बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। हेडलाइंस आप जान चुके। खबरनामे का आगाज़ करते हैं। यहाँ पर आपको ब्रेकिंग न्यूज़ से आगाह करेंगे। पाक फ़ौज के हवाले से अहम खबर है, खुशी की खबर है। पाक फ़ौज दुनिया की 10 ताकतवर तरीन अफवाज में शामिल हो गई है। ग्लोबल फायर पावर की 2021 की रैंकिंग जारी की गई है, जिसमें पाकिस्तान की 5 दर्जे तरक्की हुई है। पाक फौज दुनिया की 10 ताकतवर तरीन मुसल्लह अफवाज में शामिल। ग्लोबल फायर पावर की 2021 की रैंकिंग जारी। फहरिस्त में पाकिस्तान की 5 दर्जे तरक्की। ईरान, इंडोनेशिया, इसराइल और कनाडा को भी पीछे छोड़ दिया। पाकिस्तान रैंकिंग में तुर्की, इटली, मिस्र, ईरान, जर्मनी, सऊदी अरब, स्पेन, ऑस्ट्रेलिया से भी आगे। ताकतवर मुल्कों में अमेरिका का पहला, रूस का दूसरा और चीन तीसरे नंबर पर है। अहम खबर से एक बार फिर आपको आगाह कर रहे हैं। पाक फौज दुनिया की 10 ताकतवर तरीन अफवाज में शामिल। ग्लोबल फायर पावर की 2021 की रैंकिंग जारी की गई है, जिसमें इस फहरिस्त में पाकिस्तान की 5 दर्जे तरक्की हुई है। ईरान, इंडोनेशिया, इसराइल और कनाडा को भी पाक फौज ने पीछे छोड़ दिया है। पाकिस्तान रैंकिंग में तुर्की, इटली, मिस्र, ईरान, जर्मनी, सऊदी अरब, स्पेन और ऑस्ट्रेलिया से आगे है। ताकतवर ममालिक में अमेरिका का पहला, रूस का दूसरा, जबकि चीन तीसरे नंबर पर है। नाज़रीन, पाकिस्तान ने पहले ही बदनीयती पर मबनी भारतीय प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया था। यह कहा गया है तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से। तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से यह भी कहा गया है कि गोशवामी से मुतालिक इंकशाफात पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तस्दीक करते हैं। जाहिद हफीज चौधरी की जानिब से कहा गया, पाकिस्तान ने पहले ही बदनीयती पर मबनी भारतीय प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया था। पुलवामा हमले का सबसे ज्यादा फायदा ही बीजेपी सरकार को था। तर्जुमान दफ्तर खारजा जाहिद हफीज चौधरी ने कहा है कि पाकिस्तान ने आलमी बरादरी को दहशतगर्दी में भारतीय सरपरस्ती के सबूत दिए। अर्निब गोस्वामी से मुतालिक इंकशाफात पाकिस्तानी मौक़िफ़ की तस्दीक करते हैं। अर्निब गोस्वामी के खिलाफ पुलिस चार्जशीट से भारत दुनिया भर में बेनकाब हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, आपको आगाह करें कि सुप्रीम कोर्ट सेनेट इलेक्शन सदारती रेफरेंस पर आज की समाअत मौखर। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने केस डी लिस्ट करने का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। अहम खबर से आपको आगाह करें, सुप्रीम कोर्ट में सेनेट इलेक्शन सदारती रेफरेंस पर आज की समाअत मौखर हो गई है। बेंच की अदम दस्तयाबी के बायस समाअत मौखर की गई। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने केस डी लिस्ट करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। वफाकी वजीर शिबली फराज ने पीडीएम का इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज के ऐलान को कौमी इदारे को धमकाने की कोशिश करार दे दिया है। कहते हैं पीडीएम की हुकूमत मुखालिफ तहरीक माजी का हिस्सा बन गई। अपोजिशन ने अपने तमाम पत्ते खेल लिए, लेकिन रुसवाई के अलावा कुछ नहीं मिला। अब पीडीएम अपना आखिरी पत्ता खेलने जा रही है। पीडीएम का इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज कौमी इदारे पर दबाव के लिए है। मौलाना फजल रहमान को नैब नोटिस मिला तो कहा पूरी पार्टी के साथ जाऊंगा। ये लोग जत्थे लाकर इदारों को धमकाना चाहते हैं। शिबली फराज की जानिब से अपोजिशन को एक बार फिर तनकीद का निशाना बनाया गया है और कहा गया है कि अपोजिशन ने अपने तमाम पत्ते खेल लिए। पीडीएम की हुकूमत मुखालिफ तहरीक माजी का हिस्सा बन गई। अपोजिशन अपने तमाम पत्ते खेल चुकी, लेकिन रुसवाई के सिवा कुछ हासिल नहीं कर सकी। अब पीडीएम अपना आखिरी पत्ता खेलने जा रही है। पीडीएम का इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज कौमी इदारे पर दबाव के लिए है। मौलाना फजल रहमान को नैब नोटिस मिला तो कहा पूरी पार्टी के साथ जाऊंगा। ये लोग जत्थे लाकर इदारों को धमकाना चाहते हैं। शिबली फराज की जानिब से पीडीएम को तनकीद का निशाना बनाया गया है। आज पीडीएम का अहम इजलास भी होने जा रहा है मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर, और इसी हवाले से हुकूमत की जानिब से तनकीदी नेश्तर बरसाए जाने का सिलसिला भी जारी है। शिबली फराज की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा गया कि पीडीएम की हुकूमत मुखालिफ तहरीक माजी का हिस्सा बन चुकी है। पीडीएम इदारों को धमकाने की कोशिश कर रही है। अपोजिशन ने अपने तमाम पत्ते खेले, लेकिन उसे रुसवाई के अलावा कुछ नहीं मिला। अब पीडीएम अपना आखिरी पत्ता खेलने जा रही है। इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करने जा रही है। पीडीएम का इलेक्शन कमीशन के बाहर एहतजाज कौमी इदारे पर दबाव के लिए है। मौलाना फजल रहमान को नैब नोटिस मिला तो उन्होंने कहा कि पूरी पार्टी के साथ जाऊंगा।
ये लोग जत्थे लाकर इदारों को धमकाना चाहते हैं। ओपोजिशन किस मुंह से इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करने जा रही है, कहा गया है फरूख हबीब की जानिब से। ओपोजिशन को राह फरार इख्तियार नहीं करने देंगे। रहनुमा तहरीक इंसाफ का यह बयान सामने आया है कि ओपोजिशन किस मुंह से इलेक्शन कमीशन के सामने एहतजाज करने जा रही है। ये इस मैच का कप लेना चाहते हैं जो उन्होंने खेला ही नहीं। रहनुमा तहरीक इंसाफ फरूख हबीब ये भी कहते हैं कि तमाम जमातें गोशवारे इलेक्शन कमीशन में जमा कराने की पाबंद हैं। ओपोजिशन को राह फरार इख्तियार नहीं करने देंगे। नून लीग की इब्तदा ही फॉरेन फंडिंग से हुई। नवाज शरीफ ने बेनजीर की हुकूमत गिराने के लिए अरबों रुपए के फंड्स लिए। खबर देंगे आपको मरियम औरंगजेब के बयान से मुतालिक। 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन से फॉरेन फंडिंग केस का फैसला लेने आ रहे हैं। उस वक्त तक मरियम नवाज के साथ ही बैठेंगे जब तक फैसला लिखकर नहीं दे दिया जाता। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने इल्जाम आयद किया कि तहरीक इंसाफ ने फॉरेन फंडिंग का एतराफ कर लिया है। भारत और इसराइल से होने वाली इसी फंडिंग के बदले में कश्मीर का सौदा किया गया। सिलेक्टेड, करप्ट और नाअहल मुल्क पर मुसल्लत हैं। तनकीद वो कर रहे हैं जो लाहौर से कचरा तक नहीं उठा सकते। पीटीआई की 2.5 साल की हुकूमत में एक ईंट नहीं लगी। मरियम औरंगजेब की जानिब से हुकूमत को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया है। फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से उनका ये कहना था कि हम इस केस का फैसला लेने इलेक्शन कमीशन के सामने जा रहे हैं और उस वक्त तक मरियम नवाज शरीफ के साथ वहां पर बैठेंगे जब तक फैसला लिखकर नहीं दे दिया जाता। तर्जुमान मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब ने इल्जाम आयद किया कि तहरीक इंसाफ ने फॉरेन फंडिंग का एतराफ कर लिया। भारत और इसराइल से होने वाली इसी फंडिंग के बदले में कश्मीर का सौदा कर दिया गया। सिलेक्टेड, करप्ट और नाअहल मुल्क पर मुसल्लत हैं। तनकीद वो कर रहे हैं जो लाहौर से कचरा तक नहीं उठा सकते। पीटीआई की 2.5 साल की हुकूमत में एक ईंट नहीं लगी। और आपको आगाह करेंगे हम इजलास के हवाले से। पीडीएम स्टीयरिंग कमेटी का अहम इजलास आज इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान की रिहाइश गाह पर होने जा रहा है। पीडीएम स्टीयरिंग कमेटी का अहम इजलास आज इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान की रिहाइश गाह पर होगा। 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन ऑफिस के सामने एहतजाज की हिकमत अमली तय की जाएगी। लॉन्ग मार्च की तारीख और हिकमत अमली पर भी मुशावरत होगी। जराये के मुताबिक इस इजलास में शाहिद खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, अकरम दुरानी, शेरी रहमान भी शरीक होंगी। इजलास में राजा परवेज अशरफ, सेनेटर जहांजेब जमालदीनी, सेनेटर उस्मान काकड़, उवैस नूरानी समेत दीगर अराकीन भी शरीक होंगे। अपोजिशन का अहम इजलास मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर आज इस्लामाबाद में होने जा रहा है। पीडीएम स्टीयरिंग कमेटी का ये अहम इजलास है जो इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर आज होगा। 19 जनवरी को इलेक्शन कमीशन ऑफिस के सामने एहतजाज की हिकमत अमली इस इजलास में तय की जाएगी। लॉन्ग मार्च की तारीख और हिकमत अमली पर भी मुशावरत होगी। जराये की जानिब से यह बताया गया है कि इजलास में शाहिद खाकान अब्बासी, एहसन इकबाल, मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी, अकरम दुरानी, शेरी रहमान भी शरीक होंगी। इजलास में राजा परवेज अशरफ, सेनेटर जहांजेब जमालदीनी, सेनेटर उस्मान काकड़, उवैस नूरानी समेत दीगर अराकीन भी शरीक होंगे। मियां मफरूर शरीफ और ख्वाजा आसिफ का कमाल का गठजोड़ है। अकामा और मनी लॉन्ड्रिंग में यकसानियत है। फिरदौस आशिक अवान की मीडिया से गुफ्तगू, कहा एहतसाब और जमहूरियत लाजिम व मलजूम है। फिरदौस आशिक अवान ने ख्वाजा साद रफीक पर भी तनकीदी नश्तर चला दिए। एक बार फिर आपको आगाह करेंगे। फिरदौस आशिक अवान ने शदीद तनकीद की है अपोजिशन जमातों पर और यह कहा गया कि एहतसाब और जमहूरियत लाजिम व मलजूम है। फिरदौस आशिक अवान ने ख्वाजा साद रफीक पर भी तनकीदी नश्तर चला दिए। फिरदौस आशिक अवान के बयान के हवाले से आपको आगाह करें, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और शदीद तनकीद का निशाना बनाया अपोजिशन जमातों को और ये कहा गया कि मियां मफरूर शरीफ और ख्वाजा आसिफ का कमाल का गठजोड़ है। अकामा और मनी लॉन्ड्रिंग में यकसानियत है। फिरदौस आशिक अवान ने मीडिया से गुफ्तगू भी की। उन्होंने कहा कि एहतसाब और जमहूरियत लाजिम व मलजूम है। फिरदौस आशिक अवान ने ख्वाजा साद रफीक पर भी तनकीदी निश्तर चला दिए। ख्वाजा साद रफीक को भी उन्होंने
برا بلا کہا۔ دوسری جانب میاں نواز شریف پر بھی انہوں نے تنقیدی نشتر چلائے اور کہا کہ میاں مفرور شریف اور خواجہ آصف کا کمال کا گٹھ جوڑ ہے، اقامہ اور منی لانڈرنگ میں یکسانیت ہے۔ فردوس عاشق اعوان نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ احتساب اور جمہوریت لازم و ملزوم ہیں۔ اپوزیشن ٹھنڈے موسم میں سیاسی گرما گرمی چاہتی ہے، اس حوالے سے آپ کو آگاہ کریں گے، لیکن یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے ویلکم بیک ناظرین، ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کریں گے کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کہتے ہیں کہ اپوزیشن ٹھنڈے موسم میں سیاسی گرما گرمی چاہتی ہے۔ چودھری پرویز الہی نے کہا ہے کہ حالات کی بہتری کے لیے فوری اقدامات ضروری ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان عوام کو ریلیف دینا چاہتے ہیں۔ پرویز الہی کی سابق ایم این اے میاں منیر کے گھر آمد، بھائی کی وفات پر تعزیت بھی کی۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں چودھری پرویز الہی کے حوالے سے، جن کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اپوزیشن ٹھنڈے موسم میں سیاسی گرما گرمی چاہتی ہے۔ چودھری پرویز الہی نے یہ بھی کہا کہ حالات کی بہتری کے لیے فوری اقدامات ناگزیر ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان عوام کو ریلیف دینا چاہتے ہیں۔ پرویز الہی کی سابق ایم این اے میاں منیر کے گھر آمد، بھائی کی وفات پر تعزیت کی۔ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مسئلے پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ طاہر محمود اشرفی کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ فتوی بازی کا سلسلہ ختم ہونا چاہیے۔ معاون خصوصی علامہ طاہر اشرفی کا بیان سامنے آیا کہ حکومت عقیدہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چوکیدار ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی طاہر محمود اشرفی کی فرانس میں گستاخانہ خاکوں کی بھرپور مذمت، بتایا کہ گستاخانہ خاکوں کے حوالے سے دنیا کے تمام ممالک سے رابطے میں ہیں۔ عقیدہ ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سیاست کرنا مناسب نہیں ہے۔ وزیر اعظم کے نمائندہ خصوصی مذہبی ہم آہنگی کا کہنا تھا کہ مقدسات کی توہین کرنے والے کے خلاف کارروائی ہوگی، کسی کو فتنہ بازی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ہمیں چاہیے کہ ہر مکتبہ فکر کے جذبات کا احترام کیا جائے، فتوی بازی کا سلسلہ ختم ہونا چاہیے۔ انہوں نے واضح کیا کہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مسئلے پر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا۔ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاملے پر پاکستانی موقف پوری مسلم امہ سے بڑھ کر ہے۔ 2.5 سالوں میں اربوں کے قرضے، نئے پاکستان کی ایک اینٹ نہیں لگی، یہ بیان سامنے آیا ہے عظمیٰ بخاری کی جانب سے۔ انہوں نے کہا کہ 2.5 سالوں میں انتقامی کارروائیوں پر اربوں روپے خرچ کر دیے گئے۔ مسلم لیگ نون کی رہنما عظمیٰ بخاری کہتی ہیں 2.5 سالوں میں اربوں کے قرضے اور نئے پاکستان کی ایک اینٹ نہیں لگی۔ عظمیٰ بخاری کا کہنا تھا کہ 2.5 سالوں میں انتقامی کارروائیوں پر اربوں روپے خرچ کیے گئے مگر ریکوری صفر ہوئی۔ کپتان کا پاکستان برازیل کے بعد کرپشن کی عالمی رینکنگ میں دوسرے نمبر پر آ گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے معاون خصوصی شہباز گل کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں ترقیاتی امور، سیاسی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ عثمان بزدار کا پنجاب بھر میں ترقیاتی منصوبوں پر تیزی سے کام جاری رکھنے کا عزم۔ ڈی جی خان کارڈیولوجی سینٹر لیا میں زچہ بچہ اسپتال پر بھی کام جاری ہے۔ معاون خصوصی شہباز گل نے کہا کہ تحریک انصاف کا مشن عوام کو ریلیف فراہم کرنا ہے۔ بات ہوگی مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سعد رفیق کی، جو کہتے ہیں کہ گرفتاریوں کا احتساب سے کوئی تعلق نہیں ہے، خواجہ آصف سرخرو ہو کر لوٹیں گے۔ رہنما مسلم لیگ نون کی جانب سے کہا گیا کہ گرفتاریوں کا احتساب سے کوئی تعلق نہیں، خواجہ آصف سرخرو ہوں گے۔ رہنما مسلم لیگ نون سعد رفیق نے دعویٰ کیا، کہا کہ ملک پر جمہوریت کے نام پر آمریت مسلط ہے۔ سیالکوٹ میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے رہنما مسلم لیگ نون خواجہ سعد رفیق کا کہنا تھا کہ خواجہ آصف کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے آئے ہیں، آمریت کے نام پر جمہوریت کو داغدار کیا گیا۔ یہ فرمائش لاڈلے کی تھی جسے رد نہیں کیا جا سکتا۔ آگے بڑھیں گے اور بات کریں گے مصطفیٰ کمال کی، جو کہتے ہیں کہ کراچی کے عوام کے حقوق پر ڈاکہ ڈالا گیا، حکمرانوں نے کراچی کو کچرے کا ڈھیر بنا دیا۔ پاک سرزمین پارٹی کا متنازع مردم شماری کی منظوری کے خلاف کراچی میں احتجاج،
چیئرمین پی ایس پی نے واضح کر دیا مردم شماری پر سمجھوتا نہیں کریں گے. گزشتہ مردم شماری متنازع تھی اور متنازع رہے گی. مصطفیٰ کمال یہ بھی بولے کہ عمران خان نے 2.5 سال میں کراچی کے لیے کچھ نہیں کیا. کراچی رنگ و نسل کی بنیاد پر تقسیم کر دیا گیا. کراچی اب خاموش نہیں رہے گا. مردم شماری کے معاملے پر خاموش نہیں رہا جا سکتا. گزشتہ مردم شماری متنازع تھی اور متنازع رہے گی. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو خبر دیں گے پاک بحریہ کے حوالے سے. پاک بحریہ کے جہاز پی این ایس نصر مختلف امریکی ممالک کے دورے پر. پاک بحریہ کا جہاز متاثرہ افریقی ممالک میں خور و نوش پر مشتمل امدادی سامان فراہم کرے گا. انسانی ہمدردی کا مشن. پاک بحریہ کے جہاز پی این ایس نصر مختلف امریکی ممالک کے دورے پر روانہ ہو گیا. ترجمان نیوی کے مطابق پاک بحریہ کے جہاز سیلاب اور خشک سالی سے متاثرہ افریقی ممالک کی عوام کو اشیاء خور و نوش پر مشتمل امدادی سامان فراہم کرے گا. ترجمان نیوی کے مطابق پاک بحریہ کا جہاز دورے کے دوران پی این ایس نصر جبوتی، سوڈان اور نائجر میں امداد کی فراہمی کے ساتھ ساتھ کینیا کا خیر سگالی دورہ بھی کرے گا. دورے کا مقصد حکومت کی انگیج افریقہ پالیسی کے تحت افریقی ممالک کے ساتھ دو طرفہ تعلقات کا فروغ اور باہمی تعاون کی نئی راہیں تلاش کرنا ہے. خبر دیں گے آپ کو موذی وائرس کے حوالے سے. کورونا کے خلاف تمام تر کوششیں تدابیر بے سود ہو گئی. وائرس 24 گھنٹوں میں پاکستان بھر میں مزید 43 انسانی زندگیاں نگل گیا. اموات 10,921 ہو گئی. مزید 2,521 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے. 5,19,291 افراد کورونا میں مبتلا ہوئے. 4,73,000 افراد صحت یاب ہو گئے. 34,701 مریض زیر علاج ہیں. این سی او سی کے اعداد و شمار کے مطابق اب تک مجموعی طور پر اموات کی تعداد 10,951 تک پہنچ گئی ہے. 24 گھنٹے کے دوران 41,191 کورونا ٹیسٹ کیے گئے، جن میں سے مزید 2,521 افراد کا مرض میں مبتلا ہونے کا انکشاف ہوا ہے، جس کے بعد مہلک وائرس سے متاثر ہونے والوں کی تعداد 5,19,291 ہو گئی ہے. ایکٹیو کیسز کی تعداد 34,701 تک پہنچ گئی ہے. صوبہ سندھ میں کرونا مریضوں کی تعداد سب سے زیادہ ہے، جو 2,34,654 تک جا پہنچی ہے. پنجاب 1,49,222، خیبر پختونخوا 63,339، بلوچستان میں 18,569 کیس رپورٹ ہوئے ہیں. اسلام آباد 40,019، گلگت بلتستان میں 4,882 کیسز، جبکہ آزاد کشمیر میں کرونا مریضوں کی تعداد 8,606 ہو گئی ہے. ملک بھر میں مہلک وبا سے متاثر 2,373 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے. ادھر وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر نے دعویٰ کیا ہے کہ رواں برس فروری مارچ تک ایک نہیں، 2 نہیں، 3 کورونا ویکسین آ جائیں گی. ویکسین لگانے کے لیے 3 لاکھ ہیلتھ ورکرز کی رجسٹریشن بھی کر لی گئی ہے. وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی اسد عمر کا کہنا تھا کہ حکومت نے آکسفورڈ یونیورسٹی کی اسٹرازینیکا ویکسین کی منظوری دے دی ہے. وفاقی وزیر نے مزید کہا کہ فروری مارچ تک 1 2 نہیں بلکہ کورونا کی 3 ویکسین پاکستان آ جائیں گی اور لگنا بھی شروع ہو جائے گی. ادھر کورونا دنیا بھر میں 20,30,000 جانیں لے گیا. 9,49,00,000 مریض. امریکہ میں 4,05,000، برازیل میں 2,09,000، بھارت میں 1,52,000، میکسیکو میں 1,40,000، روس میں 65,000، فرانس میں 70,000، برطانیہ میں 88,000 اور سعودی عرب میں 6,318 اموات ہو چکی ہیں. دنیا میں کورونا کے 6,77,73,000 سے زائد مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں اور 2,51,47,000 سے زائد زیر علاج ہیں. آگے بڑھتے ہوئے آپ کو خبر دیں کہ لاہور پارکنگ کمپنی کے چیئرمین کی وزیراعظم عمران خان سے ملاقات. لاہور پارکنگ کمپنی کے چیئرمین کی وزیراعظم عمران خان سے ملاقات میں مختلف امور پر تبادلہ خیال ہوا. نو منتخب چیئرمین لاہور پارکنگ کمپنی کے چیئرمین شارق جمال بٹ نے وزیراعظم عمران خان سے ملاقات کی. ملاقات میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار بھی شریک تھے. چیئرمین لاہور پارکنگ کمپنی کے شاہ رخ جمال نے وزیراعظم کو کمپنی پر بریفنگ دی.
گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کہتے ہیں کہ بھارت کا جنگی جنون پوری دنیا میں امن کے لیے خطرہ ہے۔ اقوام متحدہ کو پلوامہ واقعے کی تحقیقات کرنی چاہیے۔ پاکستان امن اور بھارت دہشت گردی کے ساتھ ہے۔ بھارت پاکستان کی امن کی خواہش کو ہماری کمزوری نہ سمجھے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا کہنا تھا کہ بھارت کا جنگی جنون پوری دنیا میں امن کے لیے خطرہ ہے۔ اقوام متحدہ کو پلوامہ واقعے کی تحقیقات کرنی چاہیے۔ پاکستان امن اور بھارت دہشت گردی کے ساتھ ہے۔ پیش کی جائیں گی کھیلوں اور اب ملک بھر سے کچھ مزید خبریں۔ خبر شامل کریں گے پھول نگر سے۔ ایس ایچ او تھانہ سٹی نے شہید کانسٹیبل کی بیوہ کو 10 لاکھ روپے کا چیک دلوا دیا۔ پھول نگر ایس ایچ او تھانہ سٹی نے شہید کانسٹیبل کی بیوہ کو 10 لاکھ روپے کا چیک دلوا دیا ہے۔ ڈی پی او قصور عمران کشور اور ڈی ایس پی پتوں کے اکرام خان کی خصوصی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ سٹی رانا سہیل نے شہید کانسٹیبل کی بیوہ کو 10 لاکھ روپے کا چیک دلوایا۔ بیوہ کی ڈی پی او قصور کو دعائیں۔ کوئٹہ کی رہائشی شہید کانسٹیبل کی بیوہ ریحان بیگم نے ڈی پی او قصور عمران کشور کو اپنے ساتھ ہونے والے 10 لاکھ روپے کے فراڈ سے متعلق درخواست دی۔ ڈی پی او نے تھانہ سٹی کے ایس ایچ او رانا سہیل کو ملزموں کی گرفتاری کا ٹاسک دیا۔ معززین علاقہ کی مدد سے اس نے عامر بیگ اور فوزیہ سے 10 لاکھ روپے کا چیک دلوا دیا۔ بیوہ نے 10 لاکھ روپے کا چیک جب وصول کیا تو رکت امیز مناظر دیکھنے میں آئے۔ بیوہ نے کہا کہ ہم 5 سال سے در بدر کی ٹھوکریں کھا رہے تھے، ہماری کوئی سننے والا نہیں تھا۔ ایس ایچ او رانا سہیل نے ہماری بات سن لی۔ اللہ ڈی پی او قصور عمران کشور کو صحت سلامتی عطا فرمائے۔ ان دلیر بہادر پولیس افیسر کی مدد سے ہمیں رقم پوری مل گئی ہے۔ معززین علاقہ نے ایس ایچ او رانا سہیل کو تعریفی سند اور نقد انعامات دینے سے متعلق آئی جی پنجاب سے اپیل کر دی ہے۔ دونوں ٹیموں کے درمیان 4 میچز کی سیریز 1-1 سے برابر ہے۔ تھانہ مصطفی آباد پولیس کی کارروائی راہزنی اور موٹر سائیکل چھیننے کی 1.5 درجن سے زائد وارداتوں میں ملوث اسجد اجو ڈکیت گینگ کے 3 ارکان گرفتار کر لیے۔ ملزمان کے قبضے سے لوٹی گئی لاکھوں روپے کی نقدی، 5 موٹر سائیکلیں، موبائل فون اور ناجائز اسلحہ برآمد کیا گیا۔ ملزم موٹر سائیکل پر سوار ہو کر راہگیروں سے نقدی، موبائل فون اور موٹر سائیکل چھیننے کی وارداتیں کیا کرتے تھے۔ چند روز قبل سرحالی روڈ پر ڈکیتی مزاحمت پر شہری کو فائرنگ کر کے زخمی کر دیا تھا۔ دوران تفتیش تھانہ مصطفی آباد، صدر قصور اور کھڈیاں کے علاقوں میں 18 سے زائد وارداتوں کا انکشاف ہوا ہے۔ مزید تفتیش جاری ہے۔ ناظرین، صحت مند معاشرے میں کھیلوں کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ جہاں کھیل کے میدان آباد ہوں گے وہاں ہسپتال ویران ہوں گے۔ جہانیہ میں کشتی ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ جہانیہ رحیمہ موڑ پر کشتی ٹورنامنٹ میں مہمان خصوصی چودھری خالد جاوید آرائی، چودھری محمد غلام سرور، چودھری زبیر واہلا نمبردار، چودھری محمد ایوب کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ پھولوں کے ہار پہنائے گئے اور ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے بھی ڈالے گئے۔ مہمانان گرامی نے ہر پہلوان کی حوصلہ افزائی کی اور انتظامیہ کو انعام دیا۔ چودھری خالد جاوید آرائی نے کہا کہ آج کل کے دور میں پہلوانی کرنا اور اپنے آپ کو فٹ رکھنا کافی مشکل کام ہے اور کشتی کا کھیل کم ہوتا جا رہا ہے۔ کشتی ایک صحت مند کھیل ہے، اس کو فروغ دینا چاہیے تاکہ نوجوان نسل بری صحبت سے بچیں اور صحت مند زندگی گزار سکیں۔ صحت مند معاشرے میں کھیلوں کی بہت بڑی اہمیت ہے۔ اگر کھیل کے میدان آباد ہوں گے وہاں ہسپتال ویران ہوں گے۔